حسن عظيم غازی رابط فاضل بولنا اج سارے کو دو چا بنے دعوت تاریخ افسان چلا جے بریجی چا ہیں نال دوست انہاں دی اس بارے سی ہیں از سن سیٹ دیکھے ہیں تے ایک جگہ دنیا تے جیسے سے غازی اکلو کا سن دوبارہ ایک ہیں پیسے اج ہمیں اسی ائے صرف اس کا سورج دے بنا دے غروب یا افتاب تے اے تو سانتا ہے تو ہم مزہ سی انشاءاللہ ادھر چھاری پریشان نہیں اسی درون چھالا ماری نہ درون ہوں ساری طرح باجی کیوں کہ غازی بھروسہ نہر بنی ساری سین تک وہ چلی گئی میکسیمم یہ ساری زمینیں اس کے بعد بنی فلم ہوئی تھی ساری پھر اس آبادی ہوئی زیادہ لوگ بعد بن مطلب کافی غازی لوگ تو سن دس ان شاء اللہ نالوں نال اپڈیٹ کرنے ہیں تو دعوت پروگرام بھی دساں اللہ خیر کی تھی پھر کل دیکھساں ان شاء اللہ اسی ہو سکتا تو غازی فلو کرساں ساری پھر ان شاء اللہ تعالیٰ نے گپتا سورج دریا سن یہ ساڑا غازی گران جی پرانی سب تو پرانی چوکی 1893 سب دیکھا سی تنگ سکتے نہیں ہو
पगली करे हां घर भी रोके जा रहा है और शाह साहब के पे पकते है जी बहुत के जी जी हां अब लेके जे बने हम दाव से ना ओके हां पास तो के पे कर दो पानी तो सीधी जो आना है صبر صبر امور صبر
گازو تے ٹوپی اچ کی بنا تے سو تو پھانسی اللہ دے بولے نا ہم تو تو سو پھانسی ہے کہ ٹوپی اوپر اچ کی تھی جائے سامنے اکھے نہیں اٹھنا میں کی نہیں تو سے ہمیں اندر راتی ہے سامنے مانگے پتہ یار اور اس گازو دور کر پا بیا ہاں نا جو تو تو کون اتا ہو یار یہ مشکل سے دی چلتی ہاں السلام علیکم. ہاں جی آ جو یہ چھوٹی سی گیدرنگ امریکہ والے طرف سے مطلب ان شاء اللہ پیار نے دنر دتا ہے زبیر احمد بیٹھے ہیں فیصل بیٹھے ہیں عامر بیٹھے ہیں ذاکر بھائی بیٹھے ہیں فیاض بھائی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ بڑی اچھی پارٹی ہوتی ہے ماشاء اللہ زبردست پیاز کیسی پارٹی اللہ حافظ گلاس دو تر ہے نا تھوڑی رکھی اتنے فریزر چلو ایک کڑائی چاہو یار کدے تم مسلمان ہوئے سارے نال کھانے